अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 9th स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम जो कंप्यूटर का लास्ट चैप्टर है ना, चैप्टर 7, इसको सॉर्ट आउट करेंगे। इस चैप्टर का नाम जो है एंटरप्रेन्योरशिप, और स्टार्ट करते हैं। इसकी जो एक्सरसाइज है, इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, सेलेक्ट द सूटेबल आंसर फॉर द फॉलोइंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो इनका जो MCQs है, पहला वाला जो है विच आर द फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। तो इसकी जो लास्ट ऑप्शन है ना, D, वो लगानी है, यानी उसकी ABC तीनों ही सूटेबल है। फर्स्ट वाली जो है ना, रिस्क बेयरिंग, सेकंड जो है इनोवेशन, उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग एंड मैनेजिंग। तो यहाँ पे सिर्फ जो इनके करेक्ट आंसर थे ना, सिर्फ वो प्रोवाइड किए गए हैं। इसी तरह जो सेकंड है, एंड एंटरप्रेन्योर इंटर्स into business to improve quality product by their invention and discoveries comes under। तो इसकी A जो ऑप्शन है वो लगानी है, टेक्निकल एंटरप्रेन्योर। थर्ड जो है, एन एंटरप्रेन्योर हु इंट्रोड्यूस न्यू आइडिया मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन एंड डिस्कवर्स न्यू मार्केट इज कॉल्ड एज। इसकी जो B ऑप्शन है वो लगानी है, इनोवेटिव एंटरप्रेन्योर। फोर्थ जो है, इंटरप्रेन्योरशिप कैन, और यहाँ पे ये जो डैश है ना, खाली जगह, द ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, इसमें A ऑप्शन लगानी है, इंक्रीज। 5 जो है, इंटरप्रेन्योरशिप कैन डैश द एम्प्लॉयमेंट, और इससे ना डिक्रीज, जो C ऑप्शन है वो पुट इन करनी है इस ब्लैंक में। 6 जो है, स्टेबल एंड डायनामिक पॉलिटिकल एनवायरनमेंट प्ले, इसका A ऑप्शन यहाँ पे लगाएंगे, पॉजिटिव रोल इन बिजनेस ग्रोथ। 7 जो है, अ बिजनेस प्लान इज़ अ रिटन समरी ऑफ, इसकी भी जो D ऑप्शन है वो लगानी है, यानी ABC सारी सूटेबल है। प्रपोज बिजनेस वेंचर, ये फर्स्ट वाला जो है वो भी। उसके बाद इट्स ऑपरेशनल एंड फाइनेंशियल डिटेल्स, ये सेकंड वाली, और इट्स मार्केटिंग अपॉर्चुनिटीज़ एंड स्ट्रेटजी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। गिव लॉन्ग आंसर्स टू द फॉलोइंग एक्सटेंडेड रिस्पॉन्स क्वेश्चंस। इसकी एक्सरसाइज में मुझे शॉर्ट क्वेश्चन नज़र नहीं आ रहे थे, तो ये जो क्वेश्चंस है ना डिटेल वाले, इसका क्वेश्चन 1 जो है, हाउ वेल डज द एंटरप्रेन्योर फिट द एंटरप्रेन्योरल प्रोफाइल डिस्क्राइब्ड इन दिस चैप्टर। कारोबारी जो शख्सियात हैं जो इस बाब में जो बयान किया गया है चैप्टर में, कारोबारी जो प्रोफाइल में कितनी अच्छी तरह से फिट है ये। इसका जो आंसर है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर, तो इसके जो फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे, डिज़ायर फॉर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी की ख्वाहिश। एंटरप्रेन्योर्स टेक चार्ज एंड आर अकाउंटेबल फॉर देयर वेंचर्स, कारोबारी अफराद जब वो चार्ज लेते हैं ना, तो अपने मंसूबों के लिए जवाबदेह होते हैं। सेकंड जो है, मॉडरेट रिस्क टेकिंग, यानी एतदाल पसंद ख़तरा मोल लेना। एंटरप्रेन्योर्स कैलकुलेट रिस्क एंड मेड इन्फॉर्म्ड डिसीजंस, एतदाल पसंद ख़तरा मोल लेना, कारोबारी अफराद ख़तरात का हिसाब लगाते हैं और बाखबर फ़ैसले करते हैं। इसी तरह तो थर्ड इसके जो पॉइंट देखेंगे, सेल्फ रिलायंस, एंटरप्रेन्योर्स फिल मल्टीपल रोल्स एंड टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर देयर बिजनेसेस सक्सेस। जो खुद इन्हिसारी है, सेल्फ रिलायंस, कारोबारी अफराद मुतअद्दिद किरदार अदा करते हैं और अपने कारोबार की कामयाबी की जिम्मेदारी वो उठाते हैं ना। और फोर्थ जो इसका पॉइंट लिखेंगे, कॉन्फिडेंस, एंटरप्रेन्योर्स बिलीव इन देयर एबिलिटीज़ एंड आर ऑप्टिमिस्टिक अबाउट देयर वेंचर्स। तो कॉन्फिडेंस मतलब एतमाद, कारोबारी अफराद अपनी सलाहियतों पर यकीन रखते हैं और अपने मंसूबों के बारे में उसके बारे में पुरउम्मीद होते हैं ना। तो फिफ्थ जो पॉइंट लिखेंगे, डिटर्मिनेशन, अज़म, एंटरप्रेन्योर्स फोकस ऑन अचीविंग देयर गोल्स इवन इन चैलेंजिंग सर्कमस्टांसेस, कारोबारी अफराद मुश्किल हालात में भी अपने मकासद के असूल पर मुतवज्जो मरकूज़ करते हैं। सिक्स जो पॉइंट लिखेंगे, डिज़ायर फॉर फीडबैक, उनको ना फीडबैक, जो लोगों की राय होती है ना, उनकी भी वो डिज़ायर यानी ख्वाहिश होती है। तो एंटरप्रेन्योर्स सीक फीडबैक टू इम्प्रूव देयर बिजनेसेस एंड देमसेल्व्स, कारोबारी अफराद अपने कारोबार और ख़ुद को बेहतर बनाने के लिए ना लोगों से राय लेते हैं, तलब करते रहते हैं ना राय लोगों की, जो फीडबैक है। सेवन्थ इसका पॉइंट लिख सकते हैं, हाई एनर्जी, एंटरप्रेन्योर्स आर एनर्जेटिक एंड विलिंग टू पुट इन द एफर्ट रिक्वायर्ड टू लॉन्च अ सक्सेसफुल बिजनेस। आला तवानाई जो होती है, कारोबारी अफराद पुरजोश हैं और कामयाब कारोबार करने के लिए
جو مطلب ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا ضروری کوششیں کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. 8 جو ہے فیوچر اورینٹیشن مستقبل کی واقفیت. انٹرپرینیورز لک اہیڈ seeking opportunities and focused on what they can achieve tomorrow. تو مستقبل کے بارے میں پہلے سے وہ فیوچر کی واقفیت رکھتے ہیں نا, پہلے سے ان کے بارے میں جانتے ہیں. کاروباری افراد آگے دیکھتے ہیں, مواقع تلاش کرتے ہیں اور اس بات پر توجہ مرکوز کرتے ہیں کہ وہ کل یعنی آنے والے کل میں نا کیا حاصل کر سکتے ہیں. اس کا 9th پوائنٹ لکھ سکتے ہیں آرگنائزیشنل اسکلز. انٹرپرینیورز نو ہاؤ ٹو اسمبل دا رائٹ ٹیم ٹو اکمپلش اے ٹاسک. تنظیمی جو مہارتیں ہیں, کاروباری افراد جانتے ہیں کہ کس کام کو پورا کرنے کے لیے صحیح ٹیم کو کیسے جمع کرنا ہے. 10th جو ہے ویلیو اچیومنٹ اوور منی, پیسے پر کامیابی کی جو قدر ہے. انٹرپرینیورز آر ڈریون بائی اے ڈیزائر فار اچیومنٹ ود منی بینگ اے سمبل آف دیئر سکسیس. کاروباری افراد کامیابی کی خواہش سے متاثر ہوتے ہیں, پیسہ ان کی کامیابی کی علامت ہوتا ہے. اس کے بعد کوشچن 2 کی طرف موو کرتے ہیں. انٹرپریٹ دا ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز دیٹ انٹرپرینیور جو ہیں سیز ان آؤننگ اے بزنس. فوائد و نقصانات کے بارے میں تشریح کرنی ہے نا, جو کاروباری شخص کاروبار کے مالک ہونے میں دیکھتا ہے. تو اس کا آنسر جو ہے انٹرپرینیورز ویو آؤننگ اے بزنس ایز ہیونگ بوتھ ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز. جو کاروباری افراد ہیں ان کے مالک ہونے کو اس کے فوائد بھی ہیں اور نقصانات دونوں طور پہ اس کو دیکھتے ہیں نا. اس کے بارے میں ایڈوانٹیجز جو ہیں, اس کا فرسٹ جو ہوگا انڈیپینڈنس اینڈ کنٹرول, آزادی اور کنٹرول جو ہے. اٹانومی ٹو میک ڈیسیجنز یعنی فیصلے کرنے کی خود مختاری ہوتی ہے. سیکنڈ پوائنٹ میں فائنینشیل ریوارڈ جو مالی انعامات ہیں نا, پوٹینشیل فار سبسٹینشیل فائنینشیل گینز, خاطر خواہ مالی فوائد حاصل کرنے کا جو امکان ہے. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ میں لکھ سکتے ہیں ایبیلٹی فلیکسیبلٹی, لچک جو ہے. فلیکسیبلٹی از ورک ان ورک ہارس لوکیشن اینڈ آپریشنز, کام کرنے کے اوقات, مقام اور کاموں میں جو لچک ہے. اس کے بعد فورتھ پوائنٹ جو ہے کریٹیو ایکسپریشن اور پرسوئنگ پیشنز اینڈ انوویٹیو آئیڈیاز, تخلیقی اظہار جو ہے جذبے اور اختراعی خیالات کی پیروی کرنا. اس کے بعد جو ففتھ ہے پرسنل گروتھ کنٹینیوس لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ, ذاتی ترقی جو مسلسل سیکھنا اور اس کے بارے میں مطلب آگے گرو اپ کرنا, ترقی کرنا. اور ڈس ایڈوانٹیجز جو ہیں اس میں جو پہلا لکھ سکتے ہیں فائنینشیل رسک, مالیاتی جو خطرہ ہے کوئی, تو نو گارنٹیڈ انکم اور ریٹرن آن انویسٹمنٹ, کوئی ضمانت شدہ آمدنی یا سرمایہ کاری پر واپسی نہیں. سیکنڈ جو ہے انسرٹینٹی اینڈ اسٹریس نیویگیٹنگ مارکیٹ فلکچویشن اینڈ چیلنجز, غیر یقینی جو صورت حال ہے اور تناؤ, مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ, چیلنجز کو نیویگیٹ کرنا یعنی ان کو اچھے سے ڈیل آؤٹ کرنا. تیسرا جو ہے ورک لائف امبیلنس, کام اور زندگی میں عدم توازن. لانگ ہارز اینڈ ڈیڈیکیشن کین اسٹرین پرسنل ریلیشن شپس, طویل گھنٹے اور لگن ذاتی تعلقات کو کشیدہ کر سکتی ہے یعنی ان میں مشکلات آ سکتی ہیں. فور جو ہے آپریشنل چیلنجز جو ہیں مینیجنگ ویریس بزنس اسپیکٹس کین بی ڈاؤنٹنگ, آپریشنل چیلنج جو ہیں مختلف کاروباری پہلوؤں کا انتظام کرنا مشکل ہو سکتا ہے. ففتھ جو پوائنٹ ہے آئسولیشن جو اینڈ پریشر, لیک آف سپورٹ نیٹ ورک اینڈ ریسورسز کین لیڈ ٹو فیلنگز آف لونلینس اینڈ پریشر. تنہائی اور دباؤ جو ہے سپورٹ جو نیٹ ورک اور وسائل کی کمی تنہائی اور دباؤ کے احساسات کا باعث بن سکتی ہے. تو کوشچن 3 جو ہے اس کی طرف موو کرتے ہیں. کنکلوڈ دا ایڈوائسز that could be offered to someone who is considering to launch a business, یعنی ان کو مشورے ایڈوائسز کرنی ہے نا, کنکلوژن ان کی کرنی ہے جو کسی ایسے شخص کو پیش کیے جا سکتے ہیں جو کاروبار شروع کرنے پر غور کر رہا ہو. تو اس کے جو آنسر ہے نا اسٹارٹنگ اے بزنس, لانچنگ اے بزنس از ایکسائٹنگ بٹ چیلنجنگ. ہیئر آر سم اسینشیل ٹپس اس کی جو ہیں. تو فرسٹ والی لکھیں گے ریسرچ اینڈ ویلیڈیٹ یور آئیڈیا, اپنے آئیڈیا کی تخلیق اور تصدیق کریں. انڈرسٹینڈ کسٹمر نیڈز کمپٹیشن اینڈ انڈسٹری ٹرینڈس, کسٹمر کی ضروریات مسابقت اور صنعت کے رجحانات کو سمجھیں. ویلیڈیٹ یور آئیڈیا بائی سیکنگ فیڈ بیک فرام پوٹینشیل کسٹمرز اینڈ ایکسپرٹس, ممکنہ جو کسٹمرز ہیں نا گاہک وغیرہ اور ماہرین سے رائے طلب کر کے اپنے خیال کی توثیق کریں. نمبر 2 میں لکھ سکتے ہیں کریٹ اے سالڈ بزنس پلان, ایک ٹھوس کاروباری منصوبہ بنائیں.
Outline your goals, target markets or marketing strategy, operational plan, and financial projections. Continuously revisit and adjust your plan. अपने जो अहदाफ है ना, टारगेट मार्केट, मार्केटिंग की जो हिकमत अमली, ऑपरेशनल प्लान और मालियाती तखमीनों का खाका बनाना है, स्ट्रक्चर उनका, और मुसलसल नजर षानी करें और अपने प्लान को एडजस्ट करें. तीसरा जो है, फोकस ऑन डिफ्रेंशिएशन एंड वैल्यू प्रोपोजिशन. तफरीक और कदर की तजवीज़ पर तवज्जो मरकूज़ करें. आइडेंटिफाई व्हाट सेट्स योर बिजनेस अपार्ट एंड एम्फसिस योर यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशंस. इस बात की निशानदेही करें कि आपके कारोबार को क्या अलग करता है और क्या अपनी मुनफरद फ़रोख्त की तजवीज़ पर ज़ोर दें. उसके बाद एड्रेस अनमेट नीड्स और पेन पॉइंट्स इन द मार्केट. मार्केट में गैर जो पूरी ज़रूरियात है ना या रद्द के जो पॉइंट्स का पता लगाएं कि कौन सी रिजेक्शन पॉइंट्स हैं. उसके बाद फोर्थ में आप सजेस्ट कर सकते हैं, बिल्ड अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नेटवर्क, यानी एक मजबूत सपोर्ट नेटवर्क बनाएं. सराउंड योरसेल्फ विद mentors, advisors, peers and professionals who can provide guidance and support. अपने आप को सरपरस्त, मुशीर या साथी और पेशेवर अफराद से उनको सराउंड करें जो रहनुमाई और मदद फराम कर सकें. फिफ्थ पॉइंट में आप सजेस्ट कर सकते हैं, स्टार्ट स्मॉल एंड स्केल ग्रेजुअली. धीरे धीरे छोटे और पैमाने पर शुरू करें. उसके बाद अवॉइड ओवर एक्सटेंडिंग योरसेल्फ फाइनेंशियली और operationally. Start small, test your products or services and gather feedback from customers. माली या ऑपरेशनल तौर पर अपने आप को ज़्यादा मतलब एक्सपेंशन से ना गुरेज करें. छोटी यानी शुरुआत करें. अपनी मसनूआत या जो सर्विसेज है ना, खिदमात की जांच करें और जो कस्टमर्स हैं उनके तासुरात भी जमा करें, उनका जो फीडबैक है वो भी लें. उसके बाद 6 पॉइंट पे लिख सकते हैं, एम्ब्रेस अडेप्टेबिलिटी एंड रेजिलियंस. मुवाफ़क़त और लचक को मतलब अपनाना है और कल्टिवेट अ माइंडसेट ऑफ अडेप्टेबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी एंड रेजिलियंस टू नेविगेट ऑब्स्टिकल्स एंड पाइवट व्हेन नेसेसरी. जब ज़रूरी हो तो रुकावटों और महवर को नेविगेट करने के लिए मुवाफ़क़त, लचक और लचक की जो जहनीत को परवान चढ़ाएँ. उसके बाद 7 पॉइंट पे लिख सकते हैं, प्रायोरिटाइज कस्टमर एक्सपीरियंस एंड रिलेशनशिप्स. कस्टमर के जो तजर्बे और तल्लुकात को तरजीह दें और डिलीवर exceptional customer experience and build meaningful relationships with your audience. और गैर मामूली कस्टमर के जो तजर्बात हैं ना, एक्सपीरियंस, उनको फराहम करें और अपने सामीन के साथ बामानी ताल्लुकात इस्तवार करें. 8 जो है, स्टे कमिटेड एंड परसिस्टेंट और पुरज़म और मुस्तकिल रहें. एंटरप्रेन्योरशिप रिक्वायर्स डेडिकेशन, perseverance and willingness to put in the hard work. Stay committed to your vision and goals. कारोबार के लिए लगन जो है, इस्तकामत और सख्त मेहनत करने की आमादगी की ज़रूरत होती है. अपने विजन और मकसद के लिए पुरअज़म रहें. फोर्थ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं. क्वेश्चन 4 जो है, आर्टिकुलेट द मेन रीज़न फॉर यंग पीपल टू बी इन्वॉल्व इन बिजनेस. नौजवानों के कारोबार में शामिल होने की बुनियादी वजह क्या है ना कि वो ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट चाहते हैं ना बिज़नेस में. आंसर में ना, यंग पीपल हैव मैनी रीजंस टू स्टार्ट देयर ओन बिज़नेस. मतलब काफ़ी सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से वो चाहते हैं कि अपना बिज़नेस खुद स्टार्ट करें. हेयर आर सम मेन रीजंस. उनमें से कुछ रीजंस यहाँ नीचे दिए गए हैं. फर्स्ट में ना, सेल्फ एक्सप्रेशन एंड क्रिएटिविटी. खुद का इजहार और तख्लीकी सलाहियत जो है. एंटरप्रेन्योरशिप अलाउज यंग पीपल टू एक्सप्रेस देयर creativity, pursue their passions and bring innovative ideas to life. एंटरप्रेन्योरशिप नौजवानों को अपनी तख्लीकी सलाहियतों का इजहार करने, अपने जुनून को आगे बढ़ाने और जदीद ख्यालात को ज़िंदगी में लाने की इजाज़त देती है. सेकंड जो है, इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी. उसके आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी जो है. स्टार्टिंग अ बिजनेस प्रोवाइड्स इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी, अलाउंग इंडिविजुअल्स टू चार्ट देयर ओन कोर्स एंड मेकिंग देयर ओन डिसीजंस. कारोबार शुरू करना और आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी फ़राहम करता है ना, जिससे अफराद को अपना रास्ता ख़ुद तरतीब देने और अपने फ़ैसले खुद करने की इजाज़त या उनके पास अथॉरिटी होती है. थर्ड पॉइंट पे लिख सकते हैं, मेकिंग अ पॉजिटिव इम्पैक्ट. यंग एंटरप्रेन्योर्स वांट टू मेक अ डिफरेंस इन द वर्ल्ड. वो मुस्बत जो असर लाना चाहते हैं ना, मेकिंग अ पॉजिटिव इम्पैक्ट. नौजवान कारोबारी दुनिया में तब्दीली लाना चाहते हैं
اور کاروباری سماجی چیلنجوں سے نمٹنے اور مثبت تبدیلی کو فروغ دینا چاہتے ہیں وہ. تو بزنس آفرز a platform to address societal challenges and promote positive changes. یعنی اسے مثبت تبدیلی کو فروغ دینے کے لیے ایک پلیٹ فارم پیش کرتا ہے نا وہ انٹرپرینیورشپ جو ہے یا نیا وہ جو بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں. تو فورتھ جو پوائنٹ ہے فائنینشیل پوٹینشیل جو ہے انٹرپرینیورشپ پریزنٹس این اپرچونیٹی ٹو بلڈ ویلتھ اینڈ اچیو فائنینشیل انڈیپینڈنس. مالیاتی جو صلاحیت ہے نا انٹرپرینیورشپ دولت کی تعمیر اور مالی آزادی حاصل کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے. اس کے بعد اسٹارٹنگ اے سکسیزفل بزنس کین لیڈ ٹو سبسٹینشیل فائنینشیل ریوارڈس. ایک کامیاب کاروبار شروع کرنا کافی مالی انعامات کا باعث بن سکتا ہے. ففتھ پوائنٹ میں لکھیں گے امبریسنگ ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی کو اپنانا. ینگ پیپل آر ٹیک سیوی اینڈ کین لیورج ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ٹو لانچ اینڈ اسکیل بزنس ایفیشینٹلی. تو یہ جو نوجوان ٹیک سیوی ہیں اور کاروبار کو مؤثر انداز میں شروع کرنے اور اسکیل کرنے کے لیے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. سکس پوائنٹ پہ لکھ سکتے ہیں پرسنل گروتھ اینڈ لرننگ. ذاتی ترقی اور سیکھنا. انٹرپرینیورشپ از اے جرنی آف کنٹینیوس لرننگ اینڈ گروتھ. یعنی انٹرپرینیورشپ مسلسل سیکھنے اور ترقی کا سفر ہے. اٹ آفرز اپرچونیٹیز ٹو ڈیولپ نیو اسکلز اوورکم آبسٹیکلز اینڈ ایکسپینڈ ہوریزنز. اس کے بعد یہ نئی مہارتیں تیار کرنے رکاوٹوں پر قابو پانے اور افق یعنی جو ہے نا ہوریزنز کو بڑھانے کے موقع فراہم کرتا ہے. جو ففتھ کوشچن ہے انلیسٹ کنٹریبیوشنز دیٹ اسمال بزنسز میک ٹو آور اکانومی. تو ان میں نا اس کے آنسر میں اسمال بزنسز پلے اے کروشل رول ان ڈرائیونگ اکنامک گروتھ انوویشن اینڈ جاب کریشن. تو ان میں سے کچھ کی کنٹریبیوشنز ہیں. جو چھوٹے کاروبار ہیں جو معاشی ترقی جدت رازی اور روزگار کی تخلیق میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. تو اس میں سے جو کچھ دیے ہوئے ہیں نا یہ فرسٹ پہ جاب کریشن یعنی ملازمت کی تخلیق. اسمال بزنسز پرووائڈ اے سگنیفیکنٹ پورشن آف جاب اپرچونیٹیز ریڈیوسنگ ان امپلائمنٹ اینڈ اسٹیمولیٹنگ کسٹمر اسپینڈنگ. چھوٹے کاروبار روزگار کے مواقع کا ایک اہم حصہ فراہم کرتے ہیں اور بے روزگاری کو کم کرتے ہیں اور صارفین کے اخراجات کو متحرک کرتے ہیں. سیکنڈ پوائنٹ پہ نا اسٹیمولیٹنگ انوویشن یعنی حوصلہ افزا جدت جو ہے. اسمال بزنس ڈرائیو innovation, technological advancements and entrepreneurship, disrupting established industries and contributing to economic progress. چھوٹے کاروباری جو ہے نا جدت تکنیکی ترقی اور کاروبار کو آگے بڑھاتے ہیں قائم شدہ صنعتوں میں تھوڑا خلل ڈالتے ہیں اور معاشی ترقی میں حصہ ڈالتے ہیں. تھرڈ جو ہے پوائنٹ اس میں سپورٹنگ لوکل کمیونٹیز مقامی کمیونٹی کو سپورٹ کرنا. اسمال بزنس فاسٹر وائبرنٹ کمیونٹیز ٹو پرووائڈنگ tailored goods and services, sponsoring local events and promoting community engagements. چھوٹے کاروباری اپنی مرضی کے مطابق سامان اور خدمات فراہم کر کے مقامی تقریبات کو اسپانسر کرتے ہیں اور کمیونٹی کی مصروفیت کو فروغ دے کر متحرک کمیونٹیز کو فروغ دیتے ہیں. پوائنٹ 4 میں لکھ سکتے ہیں ڈرائیونگ اکنامک ڈائیورسٹی یعنی اقتصادی تنوع کو چلانا. اسمال بزنسز کنٹریبیوٹ ٹو اکنامک ڈائیورسٹی بائی انٹروڈیوسنگ competition, diversifying product offering and reducing dependence on large corporations. چھوٹے کاروبار مسابقت متعارف کروا کر مصنوعات کی جو پیشکش ہے اس کو متنوع بنا کر اور بڑی کارپوریشن پر انحصار کم کر کے معاشی تنوع میں حصہ ڈالتے ہیں. ففتھ پوائنٹ جو ہے انٹرپرینیورشپ اینڈ ویلتھ کریشن. انٹرپرینیورشپ اور دولت کی جو تخلیق ہے. اسمال بزنس جو serve as engines of entrepreneurship and wealth creation, enabling individuals to pursue their aspirations and build wealth. چھوٹے کاروبار انٹرپرینیورشپ اور دولت کی تخلیق کے انجن کے طور پر کام کرتے ہیں جو افراد کو اپنی خواہشات کو آگے بڑھانے اور دولت بنانے کے قابل بناتے ہیں. 6 پوائنٹ جو ہے کنٹریبیوٹنگ ٹو ایکسپورٹ اینڈ ٹریڈ برآمدات اور تجارت میں تعاون. اس میں اسمال بزنسز participate in international trade, exporting goods and services and promoting global competitiveness. اس میں نا برآمدات اور تجارت میں جو تعاون ہے چھوٹے کاروبار بین الاقوامی تجارت سامان اور خدمات کی برآمد اور عالمی مسابقت کو فروغ دینے میں حصہ ڈالتے ہیں. 7 جو پوائنٹ ہے فوسٹرنگ ریزیلینس اینڈ اڈیپٹیبلٹی لچک اور مفافقت کو فروغ دینا. Small businesses exhibit resilience and adaptability in the face of economic challenges, contributing to economic stability and driving innovation. چھوٹے کاروبار
معاشی چیلنجوں کا سامنا کرتے ہوئے لچک اور موافقت کا مظاہرہ کرتے ہیں، معاشی استحکام اور جدت درازی میں حصہ ڈالتے ہیں۔ یہاں پہ یہ جو ہمارا چیپٹر 7 ہے یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ امید ہے یہ آپ کے لیے جو ایگزام کی پریپریشن ہے اس میں ہیلپفل ہوگا۔ اس بک سے ریلیٹڈ اگر مزید ویڈیوز اور نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل میں اس بک کی جو پلے لسٹ ہے وہاں پہ آپ کو تمام نوٹس اور ویڈیوز مل جائیں گی، اور ویڈیو کے نیچے اس کی جو پلے لسٹ ہے نا اس بک سے ریلیٹڈ اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔